ڈیرہ غازی خان میں کارپوریشن کے درجہ چہارم کے ملازمین تنخواہیں نہ ملنے پر اپنا کام روک کر دفتروں سے باہر نکل آئے اور احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ عید قربا آ رہی ہے مگر ان کو تنخواہیں ابھی تک نہیں دی گئیں، جس پر ان کی عید کی خوشیاں ماند پڑنے کا خدشہ ہے۔ دانا کی تیوینیاں سے انشاءاللہ عید الوہار سے دھرنا رہے سو اور پانی میٹھا بند کر رہے سو، جگر سارے کپڑے والے بچے سے سودے نال تھی آکے ہیں سا روڑ تے اور دفتر جگو آنتے کمیشن صاحب کو انسان رکھش کرنے پہنے مہربانی کرتے سارا ان کے ساری حل کی دنگے۔ ملازمین کہتے ہیں کہ حکومت کی جانب سے تنخواہیں 17 اگست کو دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، مگر ان کو نہ پچھلے ماہ کی تنخواہ دی گئی اور نہ ہی اس ماہ کی تنخواہ دی جا رہی ہے۔ پہلے مہینے کی بھی تنخواہ، جولائی کی بھی نہیں ملی، نہ ای مہینے کی تنخواہ ملی ہے، 4 کلوز ڈین وہ بھی نہیں ملے، اگر تنخواہ نہ ملی یہ پورے شہر کا میٹھا پانی بند ہوئے سی۔ انشاءاللہ احتجاجی ہے سارا، انشاءاللہ بھوک ہڑتال کرے سو انشاءاللہ۔ ملازمین کا کہنا تھا کہ اگر ان کو تنخواہیں نہ دی گئیں تو وہ شہر میں سپلائی ہونے والا میٹھا پانی بند کر دیں گے۔ کیمرامین عبدالقادر کے ساتھ آشر اشفاق روہی، ڈیرہ غازی خان۔